अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रिहि हुस्निहि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क, कौम और उम्मत पर अपना ख़ास करम करे और रहम करे, और ख़ास तौर पर इस मुल्क पे और इस मुस्लिम उम्मा पे, जहाँ पे भी दुनिया में जहाँ भी कहीं मुसलमान बहनें आबाद हैं, मुसलमान भाई आबाद हैं, जहाँ पे भी मुश्किलात का शिकार है ये उम्मत और जुल्म का शिकार है, या अल्लाह उनको उस जुल्म से निजात दे और इस उम्मत को बतौर एक उम्मत इकट्ठा होने की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम बात करेंगे कि तसव्वुफ़ और फ़क्र क्या चीज़ है। ठीक है, इस पर शायद मैंने पहले भी बात की हो, लेकिन जैसे जैसे मुझे वो उस चीज़ के बारे में ज़्यादा इल्म होता है या कभी ज़्यादा मैं उसको सोचता हूँ कि उसको ज़्यादा गहराई से बयान किया जा सकता है या उसको वाज़ेह किया जा सकता है, तो फिर मैं वो दोबारा से उस चीज़ को ज़हन में ला के या उसको दोबारा से उस पर बात करता हूँ, ताकि ज़्यादा आसान अल्फाज से और हकीकत ज़्यादा गहराई में जाके समझी जा सके। ठीक है, तो तसव्वुफ़ क्या है और ज़िंदगी में इसकी क्या अहमियत है और ख़ुद ज़िंदगी की क्या अहमियत है। ठीक है, तो ये बेसिक क्वेश्चन है तसव्वुफ़ और फ़क्र के हवाले से कि तसव्वुफ़ क्या है और ज़िंदगी में इसकी क्या अहमियत है और ख़ुद ज़िंदगी की जो है क्या अहमियत है। ठीक है, ज़िंदगी में तसव्वुफ़ की अहमियत और ख़ुद ज़िंदगी की अहमियत। ठीक है, ये दो बातें जो असल में समझने की हैं। ठीक है, जिससे आपको वाज़ेह समझ आएगा कि तसव्वुफ़ क्या चीज़ है और फ़क्र क्या चीज़ है। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं इनकी हमारे दीन में भी और हमारे माशरे में भी, इसकी पढ़े लिखे माशरे में जो इल्म रखते हैं, ठीक है, असल इल्म रखते हैं, नाफ़े इल्म जिसे कहा जाता है। ठीक है, वो इस पेचीदगी को समझने के लिए बहुत सारी कोशिशें और ख्वाहिशात रखता है इंसान के इसको जाने। ठीक है, तो फिर इसी हवाले से लोग गुमराह भी होते हैं। ठीक है, क्योंकि बीच में शैतान भी अपना काम कर रहा होता है। ठीक, वो भी अपने रास्ते बनाए हुए हैं, चालें बिछाए हुए हैं। ठीक है, तो हमने उससे बच के और अपना रास्ता बनाना है, जो अल्लाह ने बताया उस रास्ते पे चलना है। ठीक है, तो फिर हमें उससे बचेंगे और उस इल्म से भी बचेंगे जो शैतान ने फैलाया, और जो इन्फॉर्मेशन जो इल्म जो उसने फैलाया उससे भी बचना ज़रूरी है। तब जाके ये चीज़ें जो अल्लाह की अता करते हैं, ठीक है, जो रब की अता करता चीज़ें हैं, चाहे वो उनका ताल्लुक़ जो है कुरान से हो, सुन्नत से हो, या हमारे तौर तरीक़ों से हो ज़िंदगी में या माशरती ज़िंदगी में, अपनी निजी ज़िंदगी में, उन चीज़ों को समझने के लिए फिर जो है रब ताला हमारे लिए असबाब भी पैदा करता है, ज़रिए भी पैदा करता है, और फिर हमारे सामने वो उस चीज़ को हकीकत में सामने लेके भी आता है। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा से दुआ किया करते थे कि या अल्लाह, किसी भी शय का जो हकीकत का इल्म है या उसकी जो असल हकीकत है या उसकी शक्ल है हकीकत में, वो मेरे सामने पेश कर, या वो मेरे सामने ला, या उसका इल्म मुझे अता कर। ठीक है, तो इस बात से वाज़ह होता है कि अगर कोई एक चीज़ है या कोई शय है, कोई ख्याल है, तसव्वुर है, या कोई भी मैटर के हवाले से या मटेरियल के हवाले से दुनिया में, मादी दुनिया में कोई मादी चीज़ है या शय है, उसकी हकीकत को जानने के लिए रब से ये दुआ करनी चाहिए कि उसकी शक्ल जो है असल हकीकत वो आपके सामने आए। ठीक है, तो ये दुआ करने से हमें ये भी, इस दुआ से ये भी पता चलता है कि उसकी कितनी सूरतें होंगी जो दुनिया में शैतान ने भी बनाई हैं, और इंसान की सोच के हवाले से भी वो किस तरह से उस चीज़ को समझता है। ठीक है, तो यहाँ बात करते हैं, अगर आपने कुरान सीखना शुरू किया है तो मेरी एक बात इंशाल्लाह आपको सही से समझ आ जाएगी, और जब भी कोई शय का इल्म सही हकीकत में जो अल्लाह की तरफ से इल्म दिया गया है, इस शय को जानने के लिए वो अपनी असल और हकीकी शक्ल में समझ आ जाता है, तो फिर इंसान के दिलो दिमाग में कोई शक इबहाम बाकी नहीं रहता, और ना ही कोई वसवसा और बुरा ख्याल इस शय के मतलब हमारे दिलों में या ज़हनों में आता है। ठीक है, एक होता है किसी शय का इल्म हो जाना, जिसे इल्लत कहा जाता है। ठीक है, मतलब इल्म में जो चीज़ें शामिल हैं। ठीक है, फिर उस शय की हिकमत
ایک الگ چیز ہے، مطلب اس کی حقیقت کو جان لینا یا اس کو اس کے ہونے کے کیا فائدے ہیں، کیا اسباب ہیں، کیا ذریعے ہیں، رب نے کیوں بنائی ہے، ٹھیک ہے، وہ الگ چیز ہے۔ علت میں جو علم آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس شے کے متعلق، ٹھیک ہے، اور حکمت وہ چیز ہے جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کو حکمت کو بیان کیا، یہ وہ والی حکمت نہیں ہے طبی حکمت، حکمہ یا حکمہ کے لفظ سے آیا ہے، اللہ نے قرآن میں جو بیان کیا حکمہ مطلب یا حکمہ مطلب اس سے مراد یہ ہے کہ اس کسی شے کی حقیقت کو جان لینا، ٹھیک ہے، حقیقت کو سمجھ لینا، مطلب اس کے فائدے کیا ہیں یا اس کے نقصانات کیا ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ واضح ہو جائے آپ پہ، وہ حکمت کہلاتی ہے۔ اور کسی چیز کے بارے میں خالی علم رکھنا یا جاننا، جیسے قرآن کا علم ہے، دین کا علم ہے، سنت کا، حدیث کا اور باقی تمام چیزوں کا علم ہوتا ہے، کسی بھی جائے یا چیز کا، وہ علم کی حد تک علم کہلاتا ہے، علت کہتے ہیں اسے، اور حکمت وہ ہے کہ آپ کو اس کے فرائض، اس کی چیزیں ساری سمجھ آ جائیں بنیادی طور پہ کہ وہ کس لیے بنائی گئی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ حکمت اور علت میں فرق ہے، ٹھیک ہے۔ تو کیونکہ علم کی دو بڑی قسمیں موجود ہیں، پہلا جو صحیح اور نافع علم ہے، جو اور اترا ہی بنی نوع انسان کی فلاح و بہبود کے لیے، جو قرآن اور سنت سے جس کا تعلق ہے اور حدیث سے تعلق ہے، ٹھیک ہے، جو انسان کو رب سے جوڑے رکھتا ہے اس دنیا میں رہ کے، ٹھیک ہے، اس دنیا میں موجود رہتے ہوئے ہم رب تعالیٰ سے جڑ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس علم کے ذریعے سے جو آپ کو، مجھے اور ہر مسلمان اور انسان کو رب سے جوڑے رکھتا ہے، ورنہ علم کے بغیر کوئی اور چیز یا ذریعہ موجود نہیں ہے اس دنیا میں کہ انسان جو ہے مسلمان اس دنیا میں رہ کر جو ہے اس دنیا میں رب تعالیٰ سے جو ہے جڑ سکے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑ سکے، ٹھیک ہے، روحانی طور پہ۔ اب کچھ لوگ قرآن کو بھی تصوف سمجھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس سوچ کے تحت قرآن کو سیکھتے ہیں، جس میں گمراہ ہونے کی کئی شکلیں اور صورتیں ممکن ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، قرآن تصوف بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس لیے جو ہے جب بھی قرآن کو سیکھنا ہے یا پڑھنا ہے یا تلاوت کرنی ہے یا اس پہ غور و فکر کرنا ہے، جو کہ لامحدود ہے، اس کی کوئی حد نہیں ہے کوئی بنیادی طور پہ، ٹھیک ہے، لامحدود ان لمیٹڈ اس پہ غور و فکر کیا جا سکتا ہے قرآن پہ، ٹھیک ہے، تو جب بھی سیکھنا ہے مطلب دنیا کا حاصل کیا گیا علم یا اس کے متعلق کوئی شے بھی قرآن سیکھتے وقت آپ کے ذہنوں یا خیالوں میں حاوی نہ ہو، ٹھیک ہے، مطلب بالکل نیوٹرل ہو کے یا نیوٹرل پوزیشن میں لا کے خود کو، ذہن کو، اپنی سوچ کو، عقل کو، پھر آپ نے قرآن کو سیکھنے کی کوشش کرنی ہے، اور ہمارا فوکس، توجہ جو ہے وہ صرف اور صرف قرآن کو سیکھنے اور علم، نافع علم حاصل کرنے میں مرکوز ہو، ٹھیک ہے، اور نیت دل میں یہ ہو کہ یہ ہم سیکھ اس لیے رہتے ہیں کہ ہم رب تعالیٰ کے قریب ہو جائیں، ہمیں رب کی محبت حاصل ہو جائے، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم روحانی طور پہ جڑ جائیں یا وہ عشق ہمیں عطا ہو جائے، ٹھیک ہے، جب یہ نیت ہوگی تو پھر قرآن گمراہ نہیں کرتا، ٹھیک ہے، پھر قرآن آپ کو اپنی منزل مقصود تک پہنچاتا ہے، ٹھیک ہے، تو صرف اور صرف اس محبت میں یا رب کی محبت اور عشق کو حاصل کرنے کی سوچ اور عقل سے نیت دل میں پہ ہمارے غالب ہونی چاہیے۔ بس یہ کام پڑھنا، لکھنا اور سننے میں جتنا آسان لگ رہا ہے یا یہ بات جتنی سننے میں آپ کو آسان لگی اتنا ہی مشکل بھی ہے، اور مشکل صرف اور صرف اس لیے کہ ہمارے نفس کی جو تربیت دنیاوی علم اور جس میں زیادہ تر شیطانی علم کی بہت سی صورتیں موجود ہیں، بلکہ تقریباً زیادہ صورتیں جو ہے انسان کو گمراہ کر کے شیطان کی پیروی پہ لے جاتی ہے، ٹھیک ہے، جو دنیاوی علم ہے، ٹھیک ہے، جو ابھی صورتحال میں بات کر رہا ہوں اس علم کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، دنیاوی علم جو بھی ہے، ٹھیک ہے، تو زیادہ تر صورتیں انسان کو گمراہ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے نفوس یا ہمارے نفس جو ہے اب اس وقت ہمارے بیمار ہیں، ٹھیک ہے، ہم سب مسلمان امت یا قوم ایک روح اور ایک نفسیاتی بیماریوں میں مبتلا ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اگر اس کو آپ مانتے ہیں یا نہیں مانتے یہ اس پہ مجھے فرق نہیں پڑتا، لیکن جو میں بتا رہا ہوں وہ حقیقت ہے، ٹھیک ہے، ہم نفسانی طور پہ، نفسیاتی طور پہ بیمار ہیں، ٹھیک ہے، ہماری روحیں بیمار ہیں، ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے دل کی بیماری، ٹھیک ہے، یہ اس پہ بھی میں نے پہلے بات کی ہوئی ہے، دل کی بیماریاں بہت ساری جو ظاہری ہوتی ہیں وہ ہمیں پتہ ہے، جن کو مانیٹر بھی کیا جا سکتا ہے، جن کا پتہ چل جاتا ہے ڈاکٹرز کو یا ہماری جو سائنس ہے، ترقی جو ہم نے کی وہ اس کو بھانپ لیتی ہے، ٹھیک ہے، ان بیماریوں کو پکڑا جا سکتا ہے۔ آگے نیکسٹ دوسری ویڈیو میں بات کرتا ہوں۔